वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मौला हुसैन तेरी अजमत पे सलाम। अब उसको जाने की बारी है जिसके साथ बेटी का मुस्तकबिल वाबस्ता है। लोगों ने अजीब अजीब रिवायतें गढ़ रखी है, वहां तो कासिम की मेहंदी निकली थी। हम कहते तौबा करो, क्या बकते हो। अरे आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में भी मेहंदी बगैर पानी के कलाई नहीं जाती, बगैर पानी डाले मेहंदी नहीं बनती। तो आखिर वो मेहंदी कितनी अहम थी कि हुसैन असगर को पानी नहीं पिला रहे थे, उससे मेहंदी बना रहे थे। शर्म करो, क्या बकते हो, क्या बकवास करते हो। कोई मेहंदी का तसव्वुर करबला में नहीं। अरे आम मर्दों के लिए मेहंदी हराम है, रसूलुल्लाह का शहजादा मेहंदी लगाएगा। वहां शादियों की महफिल बचाने गए थे। ये सारे खुराफात, न इसे बयान किया जाए न इस पर यकीन रखा जाए, ये सब खुराफात है। हम अहले सुन्नत इससे बरात का इजहार करते हैं। हाँ, जितनी जायज चीजें हैं हम उस सब की तायीद करते हैं, इसलिए खुराफात की तरफ न जाओ। मौला हुसैन ने जब मना कर दिया, इमाम कासिम फूफी के पास, फूफी हजरत इमाम मुझे मना करते हैं करबल में जाने से। फूफी ने 19 साल के जवान भतीजे को सीने से लगाया। बेटे ठीक ही कहते हैं। जब फूफी ने कहा कि ठीक ही कहते हैं, तो इमाम हसन मुश्तबा जब जहर आपको दिया गया था, हम उनकी शहादत के दिन ये बातें बयान करेंगे, अभी वो मौका नहीं। इतना सुन लेके इमाम हसन को जब जहर दिया गया, हीरे को पीस कर, ये यजीद पलीद नहीं दिलवाया था जहर, तो उनके कलेजे के टुकड़े टुकड़े होकर के निकले थे। इतनी दर्दनाक शहादत थी उस वक्त। उस शहादत के मौके पर भी मौला हुसैन एक खत लिख रहे थे और कहते थे, बेटे कासिम, एक वक्त आएगा, इतनी मुसीबत तुझ पे आएगी कि उसके बाद वो मुसीबत नहीं आएगी। ये मेरा खत उस दिन खोल के पढ़ना। इमाम कासिम ने सोचा कि आज के बाद अब इतनी मुसीबत हम पे कब आएगी। सब तो लुट रहा है, फातिमा का चमन वीरान हो रहा है, वो लाशें पड़ी, वो अली के लाल शहीद हो गए, वो पूरा के पूरा फातिमी चमन आज खिजा का मुंह देखने वाला है। आज के बाद अब इस मुसीबत कब आएगी। निकाला तावीज, खोला, उस पे लिखा था, मेरे बेटे मेरे दिल की चैन, मेरी आंखों की ठंडक, जाने पिदर इस वक्त तू करबला में होगा। मेरे भाई हुसैन के कदमों पे कुर्बान हो जा, ये तेरे बाप की तुझे नसीहत है, वसीयत है। बेटा मेरे भाई के कदमों पे जान दे दे, काश में होता तो मैं भाई के कदमों पे जान देता। बेटे मैं नहीं है तो तू जान देकर बाप की तरफ से फिदिया अदा कर दे। कासिम के तो बाछे खिल गई। चचा अब तुम्हारी मानू कि अपने अब्बा की मानू। देखो देखो आप मना करते हैं, मेरा बाबा ये मुझे शहादत की सनद दे करके गया है। इमाम ने खत लिया, देखो भाइयों में मोहब्बत हो तो इस तरह हो। करबला बता रहा है कि जहां तिलावत कुरान है, जहां नमाज की पाबंदी है, वहां आपस में भाइयों में प्यार कितना है। मौला हुसैन ने खत पढ़ा, मचल गए, हाथ को ऊपर उठाया और अर्ज की, अल्लाह मेरे भाई ने मेरी मोहब्बत का हक अदा किया है। उसने ये भी परवाह न की कि उसका बेटा शहीद होगा तो उसकी नस्ल कैसे चलेगी। अल्लाह तू मजलूम की दुआ सुनता है। हुसैन मजलूम है, मुसाफिर की दुआ सुनता है। हुसैन मुसाफिर है, तू मुजाहिद की दुआ सुनता है। हुसैन मुजाहिद है, तू गाजी की दुआ सुनता है। हुसैन गाजी है, तू जुमा के दिन दुआ कबूल करता है। आज जुमा भी है, तू आशूरा में सुनता है। आज आशूरा भी है। मौला आज मैं अपने भाई के लिए दुआ करता हूं कि मेरे भाई ने मेरा अपना बेटा मेरे कदमों पे कुर्बान करने की बात की, तो उसकी नस्ल को क़यामत तक बाकी रखना और ऐसी औलाद पैदा करना जिससे मेरे भाई हसन का नाम क़यामत तक जिंदा रहे। निदाई हुसैन कबूल किया, तेरे भाई हसन की औलाद क़यामत तक मौजूद रहेगी और उसकी नस्ल में ऐसा बेटा पैदा करूंगा कि जो शान तेरे नाना को मैंने नबियों में अता की है, उस हसन के बेटे को वो शान वलियों में अता करूंगा। उसका नाम अब्दुल कादिर जिलानी होगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, जिक्रे ताजदारे करबला, नारे खौस। मेरे गौस के डंके करबला में भी बजे हैं, मेरे गौस के डंके करबला में भी बजे हैं। मौला हुसैन की दुआ की बरकत है। और कहा कि दरमियान में अब्दुल कादिर होगा
اور اخیر میں محمد مہدی ہوگا. حسن کی اولاد میں ایسے بیٹے پیدا کروں گا کہ بیچ میں عبد القادر، ابتدا قاسم، بیچ میں عبد القادر اور اخیر میں محمد مہدی. امام حسن کی اولاد میں ہوں گے امام مہدی. ارے یہ کتنی شان کی بات ہے. آل محمد کے لیے کوئی قربانی دے کر تو دیکھے کتنا بڑا صلہ ملتا ہے. امام حسن کو مولا نے، حالانکہ وہ بھی آل محمد ہے لیکن آل محمد ہو کر بھی آل محمد پہ قربانی دی. اللہ نے کیسی شان بلند کی. اس کے بعد حضرت قاسم کو سینے لگایا. جب تیرے بابا نے کہا بیٹے تو اب میں روک نہیں سکتا، جا. حضرت قاسم اتنے خوبصورت تھے. اب یہ بات مجھے ہر جگہ کہنے کی ضرورت تو نہیں پڑے گی کہ خوبصورت تیری نسل پاک میں ہے، بچہ نور کا، تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ نور. ہائے کتنے حسین ہے وہ لوگ، کتنے خوبصورت ہیں وہ لوگ. سورج بھی انہیں شرما شرما کر کے دیکھتا ہے. قاسم سر پہ امامہ سجا کر 19 سال کا لاڈلا بھتیجا کربلا میں آیا تو کسی نے پوچھا یہ حسن کا پری پیکر کون ہے؟ تو کسی نے کہا یہ حسن کا بیٹا قاسم ہے. امام قاسم تلوار لے کر کے کھڑے ہوئے. کہ کون ہے مقابل میں آنے والا؟ امام قاسم کے مقابلے میں ارزق نامی پہلوان بڑا مشہور تھا. دمشق یعنی شام کے علاقے میں اس کی بڑے چرچے تھے، بہت چرچے تھے اس کے. عراق و شام میں اس کی ایک عجیب دھاپ تھی. اس کو کہا شمر نے جا لڑ اس سے. اس نے کہا یہ بچہ ہے، میری توہین ہے. تو اس نے پہلے اپنے ایک بیٹے کو بھیجا. امام نے اس کے 2 ٹکڑے ایک بار میں کی. یہ آپ جو ہے نا کسی ناول کا قصہ نہیں ہے، یہ تاریخ ہے. اس لیے کہ حیدر کرار کے لال لڑ رہے ہیں. سبحان اللہ. محمد مصطفیٰ کے پھول، محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں وہ بن پانی کے تر رہتے ہیں، مرجھایا نہیں کرتے. اگر پانی بند نہ کیا ہوتا ظالموں نے تو ایک قاسم کافی تھا اس 22,000 کے لشکر کے لیے. لیکن ان نامردوں نے اور نامرادوں نے پانی بند کر کے بتایا کہ ان کے ساتھ اسی طرح لڑا جا سکتا ہے. اور وہ لڑنے نہیں آئے تھے 72. اگر وہ لڑنے آتے تو بھی الٹ دیتے، زمین کی تہ الٹ دیتے. لیکن انہیں تو لڑنا نہیں تھا. انہوں نے تو نانا کا وعدہ وفا کرنا تھا. انہوں نے تو دین کی حفاظت کرنا تھا. انہوں نے تو دین کو تحفظ دینا تھا. مولا قاسم لڑتے لڑتے تھکے تو ارزق نامی پہلوان بھی مست ہاتھی کی طرح جھومتے ہوئے آیا اور اس نے بھی جو ہے امام سے لڑائی کی. مولا قاسم نے اس کے بھی ٹکڑے کیے. شمر ذل جوشن اس پلید لعین نے کہا، اس بدبخت نے کہا کہ ایک کام کرو، ایک ایک کر کے جاؤ گے تو یہ پورے لشکر کو پورا پڑے گا. علی کا پوتا ہے، حسن کا بیٹا ہے، حسین کا بھتیجا ہے، چاروں طرف سے گھیر لو. 1000 لوگوں نے ایک ساتھ گھیرا اور اتنی تکلیف ان لوگوں کو ہوئی تھی، اتنا نقصان پہنچایا تھا حضرت قاسم نے کہ ایک ساتھ جب 1000 کے لشکر نے چاروں طرف سے گھیرا تو کسی نے پتھر مارے، کسی نے تیر مارے، کسی نے تلوار کا وار کیا. اور ایک عجیب سی گرد کربلا کے میدان میں جب اٹھی، مولا امام قاسم گھوڑے سے زمین پہ آیا. حسن پاک کا بیٹا جب زمین پہ آیا تو آواز دی، چچا میری خبر لینا. حضور امام علی مقام اس گرد کے اندر سے آواز جو آئی تھی میری خبر لینا. تو آپ جو ہے تھوڑا تاخیر سے کسی سبب سے خیمے سے نکلے. اتنے ٹائم میں ان لوگوں نے امام قاسم کے لاش کا سر اقدس کو تن سے جدا کر دیا اور اتنے ٹائم میں انہوں نے گھوڑوں سے امام قاسم کے جسم کو اتنا کچلا کہ جس وقت امام قاسم کی لاش تک مولا حسین پہنچے تو 19 سال کا وہ بیٹا حضرت امام قاسم جو بھتیجے تھے، امام حسین نے ان کو سینے سے لگایا تو کچل کر کے آپ کا لاشا اتنا لمبا ہو گیا تھا کہ جب آپ سینے سے لگا کر کے اپنے بھتیجے کا لاشا لا رہے تھے تو ان کے پیر زمین پر رگڑتے تھے. سیدہ زینب نے دیکھا ہائے میرا بھتیجا. جب لاشا رکھا تو حضرت زینب آئی، بھیا اپنی بہن کی کوئی بات تو نے کبھی کاٹی نہیں، کبھی ٹالی نہیں. ہاں آج میری سنے گا؟ جی بہن کیا بات ہے؟ کہا تو سب کی قربانی قبول کرتا ہے، میری بھی 2 قربانی کربلا میں لائی ہوں، قبول کر لیں. کہا کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ ہاں میرے جو اون و محمد ہے نا 2 بیٹے،
تاریخ میں آتا ہے ایک بچے کی عمر 6 سال کی تھی اور ایک کی عمر 7 سال کی. آپ نے فرمایا بہن میں کیسے انہیں کربلا میں جانے دوں, وہ 6-7 سال کے بچے ہیں. امام حسین کو جب کوئی بات منانی ہوتی تو اس کا آسان طریقہ یہ تھا, بھائی امی فاطمہ کا واسطہ. جیسے ہی زینب نے بھائی کا ہاتھ پکڑ کے کہا بھیا امی فاطمہ کا واسطہ میرے بچے بھی قربان ہو جانے دینا, کیونکہ کل قیامت کے دن جب امی کہے گی زینب میری گود خالی ہوئی, میرا بیٹا کربلا میں شہید ہوا اور تو اپنی گود بچاتی رہی, ماں کے سامنے مجھے رسوا نہ کر. او میرے ماں جائے, او میرے ماں کے بیٹے, تو نے اور میں نے ایک ماں کا دودھ پیا ہے, یہ میرے دونوں بیٹے کی قربانی قبول کر لے, تیرا احسان قیامت تک زینب نہیں بھولے گی. میری مائیں اور بہنیں بھی موجود ہیں, یہ بہنیں مائیں, ساس بہو کی سیریل دیکھنے والی میری مائیں اور بہنیں, فلموں میں بے پردہ جانے والی میری مائیں اور بہنیں, گانے سننے والی, فلمیں دیکھنے والی میری مائیں اور بہنیں, میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں زینب ذہن دے رہی ہے کہ اللہ کا دین اتنا قیمتی ہے کہ اس کے لیے اگر گود اجاڑنی پڑے تو اجاڑ دو. زینب تمہیں پیغام دے رہی ہے, زینب تمہیں ذہن دے رہی ہے, صرف داستان کربلا سن کر آنسو بہا کر چلے نہ جانا. میں تمہارے جذبے کو سلام کرتا ہوں. 3-3, 4-4 کلومیٹر سے میری مائیں اور بہنیں پیدل چل کر کے آتی ہیں, میں رات کی تاریکیوں میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں, لیکن ان سے یہ بھی کہتا ہوں صرف سن کر کے مت جاؤ, عمل کرنے والی بنو, پردے کی پابند بنو, نماز کی پابند بنو, شریعت کی پابند بنو, دین کی پابند بنو, کنیز زینب بن جاؤ, کنیز فاطمہ بن جاؤ. سید